بناتم تشوميانو بنوم لبن الذين امنوا وعملوا الصالحات بني بنو الذين امنوا وعملوا الصالحات جماعت یم گاٹ نش دور چھو یم خسار نش محفوظ یم نقصان نش محفوظ تم کم چھو الا مگر الذین آمنوا یمو ایمان وعملوا الصالحات بیئی کرک رچ نیک کام کرک یمن لکن متعلق بار بار رب قرآن مجید من اعلان کرن شیم سپار یل تہ مترو رب کائنات فرماون وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات خدایت کر وعد تمن لکن الذین آمنوا یمو کیا اوم وعملوا الصالحات بیئی کرک رچ کام بیئی کرک نیک کام کمیک وعد کرن لہم مغفرت یمن دی خدا معافی واجر عظیم دے دی اک بوڑ بار روت بدل کمن لوکن یمو عمل کر ایمان ان پکیوں برو یا شیم سے بارے مترویو اچ من چھو ربی کائنات فرماون فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک تم لوگ یمو ایمان ان شبش یمو وعملوا الصالحات بیئی کرک رچ بیئی کرک نیک کام فیوفیہم اجورہم یمن چھن یہ ضائع کے بلکہ یہ زن نیک عمل دی خدا پن جزا پانے ویزیدہم من فضلہ اخ دی اگ یمن رچن عمل ہند بدل دے دی اک پن فضل سجن ایم کھوت زیادہ فضل فضل سجی اتا وے شکتی اتا دی اک بھائی کیوں براو مصروی اسد ہوئی سپاری اندر چاہیت رب العالمین فرماون الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم مغفرت ورزق کریم ہمولو کو ایمان شباز ہمولو کو وعملوا الصالحات دے کرک رچ رزق آئے میں دے کرک نیک کامے تیم کامیم کرنو حکم خدا انت نبیم یمن کیا لہو مغفرہ یمنی خاطر چھو مغفرہ ورزق کریم بے چھو عزت رزق کیا بھائی بے چھو عزت بھائی کیوں مترویم سلوائیم سپار ربی کائنات سے فرماون الذین آمنوا وعملوا الصالحات توبا لہو وحسن مآب یمن لوکن خوشخبری کو شکر دیوان زادی بھائی مسلمانو ام کوت کیا نعمت چھے خوشخبری چھے سوزن زادی پاکی حضرت بیچی دپن و حسن و ماب خوشخبری کمی چھے گس رب چھے دیون سرٹیفکیٹ یلی ایمان لو یلی رضا مل کر حسن ماب چون انجام کی چھو کیا با چون انجام کی چھو تو مسلمانو ربی کائنات چھے شای فرماون وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات اے رسول یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ منلوکن دیو بشارت یہ منلوکن دیو الذین آمنوا یہ منلوکو ایمان وعملوا الصالحات بے کیا کرکنے یہ من کیا چھے ان لہم جنات یعنی قدر کیا چھو یعنی قدر چھو باغات یعنی قدر چھو نئی نئی نعمت جنت چھو سو تجری من تحتها الانہار یہ جنت تلکین کیا چھو چالو نہر کیا بھائی یہ جنت تلکین کیا چالو چھو کل مارج کو پتر بیان سر سنگیو یم ساتھ ایمان رزق کی جن جنت مل کل ما رزقو منہان سمارتن رب فرماون یلو ایمان پنن جنتین رزق جم شبا یلی من جنتین با جنتین رزق جم کانو آز اللذی رزقنا من قبلو یم دبنی چو سوی رزق یو سای دنیا سمو مطول جن یعنی اگر ایمو سوٹ کمی جاشن ایمی آئی کباشن ایمان زہری سوٹ اگر ایمو دون کمی جاشن ایمی آئی کباشن ایمان دون جنت از مل مگر مزست مزست آئی ساسنانو اولائک اصحاب الجنہ رب دبن یمچی جنتی وهم فیہا خالدون او خوش قسمت موکو او مقدر والو او خوش نصیبو او زہ نصیبو یم جنتی چھو جنت مل چھو نیرن کے وهم فیہا
خالدون یم چھو جنتس مز ہمیشہ کیا یم چھو جنتس مز تو وچھو رب العالمین دل بار بار دعوت یمو لوکو ایمان یہ یمو رت ایمان لوک کامیاب تے کامرا یمنی چھ عزت یمنی چھ احترام یمنی چھ خوش خبری یمنی چھ واقعی جنتی یمو ایمان مگر اکیس نقطہ سنجو اللہ تعالیٰ نے گوڑنے تو عمل بلکہ دو پنی اللہ الذین آمن یمو لوکو وعملو صالحا دے گرک نیت کائم گھر کیا کرو شاباش گھر کرو ایمان انبت کرک نیت کائم پوچھو وجہ کیا انسان اس ایمان بنیا شاباش انسان اس ایمان اگر آپ غیر مسلم ہوئی نیبر کے وضو بنائے نسل کلمہ پڑھمو نسل مسلمان بنو مت یہ ہے آپ صبح صاحب مزید میں شام نس تلن سعید کر کل تھو ونیو آپ سلام میل سا آپ سلام کیا ہے کہ سلام کروڑ میں اس کی میل اس نے کیا کیا امیس چھن ایمان ہی دولا رب چھو کہ دعوت کیوں گوڑنے ایمان ہی شب اس کامی چھنے ون دعوت یل چھے ایمان ہی دولت بناو یل چھے ایمان ہی زمین بناو اچھی رو فرما ون وامل الصالحات یل چھے ایمان ہی زمین بناو اچھی عمل ہی نکول ایمان ہی زمین بنے اچھی عمل ہی یل ایمان ہی زمین ہی چھن کنے یل اعتقاد ہی زمین ہی چھن کنے یل ایمان تم اعتقاد ہی زمین ہی چھن کنے میں وہ ان کو یہ مقول کر لگن نماز ان کو لکر لگن روز ان کو لکر لگن زکاة ان کو لکر لگن حجن ان کو لکر لگن ان تو زمین ہی مل چھوٹا سن یل نتیا زمین ہی چھتال میں ون سکٹ آئے جگیم بلکہ چاہی گوڑنیت کمی ضرورت بڑی ونہ کمی ضرورت ایمان چھے رب چھے ایمان نبی چھے ایمان شباش رب چھے ایمان کت پر پی کرو بھائی ایمان کس کا نا نبی ایمان شباش ایمان جو نا وچھو اللہ تعالیٰ چھو بار بار دیون دعوت یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اے ایمان والو اے ایمان والو بار بار یا ایوہ النار اے لوکو ایمان ہے اے لوکو ایمان ہے مگر ایک شاہی کی فرماون سورہ بقرہ سے بری آمینو کما آمنن شباش آمینو مجھو کس ایمان یا چیزیں گوڑنے تھا کل چھ جانے عبادت پر لائے آمینو کما آمنن اے لوکو ایمان ہے یہ تتھائی پر یہ پر ایمان لوکو اون توجہ دے جو کھا اے لوکو ایمان ہے یہ تتھائی پر کما آمنن ناس یہ پر لوکو ایمان پوچھو آیت کم ساتھ چھنے جل کا مزید بوجھا ہوا جو آیت چھنے جل کا مزید کم ساتھ یہ لوکو ہے حضور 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 کی نماز پڑھن حضور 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 کی ابتدا کرن قرآن مجیدی تلاوت کرن مسجد مسجد روزگار کرن تسبیح پھرن امان یبر سیر ربو جال سے زلن انا معاکم تمیسے دپنے چی چیسے کات سمجھ جو بنا حضور اس پر کرے اشتبال کی پیر کل اس پر امام چوز گنن امار رویت پر ریش چوز مسلمان لباس کی لگے تلاوت کی کرن ذکر و اذکار کی کرن تسبیح کی پھرن قرآنی حد دی من یرن اماری جیو کلام دی من یرن حضور از اپنے چی دعیس یل نماز پڑت یرن ابو جالا سبولا بسم کن کی من دپن نام آکن ایشیو ایشیو حالانکہ نماز گزارش مگر من دپن وما هم بی مومنین اے میانی حبیب یم چینی ایمان دا ونیو نماز اچھا پڑھا جواب دیو ہم ونیو نماز اچھا پڑھا ونیو روز اچھا دوت ونیو حاج اچھا کرن ونیو سکات اچھا جیون مگر اب دپن وما هم بی مومنین مگر اے نبی یم چینی ایمان دا اے لوکو تیل کیا رب العالمین تیل ون تیل کی دور بنین ایماندار دبن جو آمینو کما آمن الناس ایمان ہے یو چتھائی پر کیا باش ایمان ہے یو یہ پاک ایمان لوکو رب دبن ایمان لوکن اے وقت کن مکن لوکن تے وقت کن اے لوکو ایمان ہے یو چتھائی پر یہ پاک ناس مانے گو لوکو ایمان
ؤنیو تمہ دہ کمہ ایمان اون تمہ دہ ابو بکر صدیق ایمان تمہ دہ فاروق اعظم ایمان تمہ دہ عثمان غنی ایمان تمہ دہ حضرت فاروق اعظم علی مرتضیٰ ایمان تمہ دہ کیت صحابہ ایمان ایمان شرفن آمینو ایمان امت لوکو دتائی پر یہ پٹ ابو بکر صدیق ایمان خیال دیکھیے وچھو اللہ تعالیٰ سن حکمت دانائی کیا حالانکہ صحابہ اس تم دو ایمان ان مگر اللہ تعالیٰ کرنا لفظ صحابہ استعمال یعنی یہ ون کتھے پڑ یعنی ایمان یہ پٹ صحابہ ایمان بلکہ ون کتھے پڑ یعنی ایمان یہ پٹ لوکو ایمان لکن مزا حضرت ابو بکر بڑی ونی لکن مزا حضرت عمر فاروق لکن مزا حضرت عثمان غنی لکن مزاؤ علی المرتضی اگر حضور صحابہ ہندی لفظ ونیاو تیل گچے زمانے مکلیا وائی تو حکومی مکلیا نانا ربر فرمو جتے پوچھنی ایمان یہ پوچھنو کو ایمان کیا جی آیت پک برو برو زمان روی برو برو پکن زمان کے لکن چو پنی پنی وقت کن پنی پکت مومنن ہنو حکم لگیا یعنی صحابہ نے جو دور اس میں لوگ حکم منافقن جتے پوچھنی ایمان یہ پوچھنی ابو بکر ایمان یہ پوچھنی علی المرتضی ایمان یہ تو دو پکیو تابینن ہن دور وائی یہ وقت کے لوکن چھ جتائی پڑھ حکم اے لوکو جتائی پڑھ نیو ایمان یت پر تابین و ایمان یل برو برو رجوع پکن اتائی تل مطابق تب تابین یم دو لوکو تم دو آو لوکن ون اے لوکو ایمان نیو جتائی پڑھ یت پر یمو تب تابین و ایمان پیجو برو اسی مو بے پنیز ملکی کشمیر اس کے زیاد دور گسل نکی سانیز ملکی کشمیر کی اسلام از گئی ساتھ دور سات ہاتھ بری گئے حالانکہ کل اسلام گئے تقریباً سدا شخص گیا مگر سانس ملک کشمیر کی اسلام گئے ون حضور آیا یو بڑے بڑا زہری اسلام پھیلانے آیا یو ونی ابو بکر آوا ونی عثمان علی آیا ونی فاروق اعظم آیا ونی کوسا الحمد للہ ونو کس آؤ وی آئے تو حکم کت پوچھ ملن اتم آمینو کما من اے کشمیر کیو لوکو پانس اے کشمیر کیو لوکو اتھے پہ انو ایمان ات پہ امیر کبیرن ایمان اے ملک کشمیر کیو لوکو اتھے پہ انو ایمان ات پہ حضرت سلطانن ایمان اے کشمیر کیوں لوکو اتھے پہ انو ایمان اس پہ بابا داؤد خاکی ایمان اتھے پہ انو ایمان اس پہ حضرت ریشن ایمان اتھے پہ انو ایمان اس روڈ حضرت سید بھرم شاہ صاحب اتھے پہ انو ایمان اس پہ حضرت شیخ نور الدین نورانی ایمان کیا یم چھو تم یم تھی خدائی سیت رل ون کیمرہ لو ون کیمرہ لو کشمیر کیوں ولی رلو یل نیمن سے گچ خدا یس رلکھنے کے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا آج کل چھ ووت یمہ شعر ووت تم چھ بہت ووت یمہ آئی تھی بوجھو گو سہن پتہ ون بہ کیا آج کل چھوت اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا پتہ چھ روڈ پہ ووت وہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں مگر چونکہ تم چھ اللہ والے لفظ ووت تم دس نا اللہ والے اس لیے پتلا وقت بھی لفظ کیا جی خبر یہ ماں دبن ظاہر چھ اسی کی یم خدا اس رلا یم چھن تم کے ای گو ڈو لو کر ون نبی اللہ والا اللہ والے چھ شعر اللہ والے سبو لا ابو جہل بول بو کیا والا اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا یہ شاعر نی شعر ول
تم چھم اللہ والے مرادی مت آئے تم بزرگی خدائے مرادی مگر چونکہ تم کی تم نی مراد تم ہم ویسے بہ ونس واف الفاظ مز تاکہ گھن نہ ڈبی زہر چیشی رلاو جتنی جوانی پگہ سہی گی اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا وہ اولیاء اللہ ہے جو اللہ سے ملا دیتے وہ اولیاء اللہ ہے جو اللہ سے ملا دیتے ہیں اے نادان چھینا عقل کام کر روبے واجے چھ دبن آمینو ایمان کما آمن الناس اس بڑے امیر کبیرن ایمان اس بڑے حضرت سلطان العارفین ایمان اس بڑے شیخ نور الدین نورانی قرآن اس نے یہ نام لکھ کے اتے جو خیال انس بس قرآن نے دم دعوی جو میں وٹار یہ چھنے میری کبھی سے ناوی کن لیکن تیج چھنے کی دامن الناس پوچھ رب کو دا دانا چھو رب کو دا علیم کا حکیم چھو رب اس چھو پتا ملک کشمیر اسین میں ان نبی ظاہر اندین کے سو جس مگر میری کبھی رسے کمی سا سو جس تیمان چھو تمی آئی ایمان انن یہ میں آئی امیر کبیر انن مزاشر ملک کشمیر کے چھو تمی آئی انن یہ میں آئی رشمال انن مزاشر ملک کشمیر کن چھو تمی آیا ایمان یہ میں آئی شیخ نور الدین تیز دیالا مجھ رب جی گئی شاہ من وَتَّبِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ او مَتْ تھارن والو صراط مستقیم تھارن والو بھائی کا صراط مستقیم تھارے وَتَّبِ سَبِيلَ تو ہی پر کیوں کہہ دے وجہ من انابا الیا یہ انسان واپس یکن چھوئی وقت ونو امیر کبیر سن بات چھنا خدا اس کو گسن تلا دین صاف کریو ونو شیخ العالم سن بات چھنا گسن ونو شیخ نور الدین نورانی سن چھنا گسن اگر گسن چھ تیل وہ شیخ نور الدین نورانی کیا یو نماز پائیں نہ دبیو پائیں پائیں نہ ہائے روز تھائیں نہ عبادت کرنا ریاضت کرنا دبیو سوری کو ساری عبادت کرن ونو رب سن نافرمانی کرنا جواب دیواز کرنا مگر توبہ مش کیا ہو دبنوں لیش ارزور شاہ حمدان جنتس نیم نا پانس وش کیا شیب ونن چا شیب دپن یوندی ایمان کر قبول چا شیب ونن شیخ العالم سن ایمان کر قبول شیخ العالم یوتا ولی کملو سکی نادان چین مانن سری ایمانن چین قسم چم خدا ایسو اگر توی پڑن ویل ایسیو اگر توی مطالعہ کرن ویل ایسیو شیخ العالم سن ہستی چا سہستی نبری من ملکن مل چا اینجی شیری پر لوک داخل سرٹیفیکیٹ آگل کر پی ایچ ڈی سرٹیفکیٹ چھ لوک نبرمن یونیورسٹی من حاصل کر کہ شاعری کا اچھا بھی پائی شیخ العالم کیا گو شیخ العالم دب مندریش عرض کو شاہ حمدان کمس کرنا اگر مدد مانگن شاہ حمدان گنا چھ تیل کرا شیخ پاکن گنا تیل ون تم کر گنا تیل دب تم کر شرک تیل دب مان تم سن ایمان یہ لیکر کچھ ہی مان تیل مان یہ جی نندرش عرض دو شای حمدان نندرش عرض دو شای حمدان جنتس نیم نا پانس نندرش دبن میں پای نماز میں تھائی روز کے میں کر تلاوت تھی میں کر شفیہ داری تھی میں کر نیت قائم تھی مگر یہ من پر چھمن فخر کے یہ بناوت نظریہ مغفرت کے آج تو میں چھم شای حمدان از چھمارز کرمو شای حمدان نماز نیم جنتس کے پرس چھم پڑن چھم مگر جنتس نیم نا میں چھو میردار زکاة حج باقی چیز کرم یہ چھمن نظریہ مغفرت کے اے شای حمدان میں نیچ جنتس وش یہ اعلان کر بار بار آمینو کما آمن الناس سان ایمان یہ تھی پر چکل چھ دور گسو سان یہ تھی پر ایمان اس پر چھ امیری کبیرن جتو یتو کن غلط چھ امیری کبیرن جس لکن لکن اوراج پاتھی ہے کیا دیس دیا اگر تو ورد المریدین فرمولا ہے کہ بابا داؤد جی خیجی صاحب فرماون بابا داؤد جی خیجی واللہ فرماون یا سو میون مرشد حضرت سلطان اکس مقامس من اس یکجا اس بیر میں اس پن پیر یہ وچم اوراج خدیا پارا
مگر یہ گھن بول السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یہ کرن سلام وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام مز گو واریا وقت گرد المریدین اس مز گئی نظر دین اس کے فرماو مز یہ وقت گو این یہ مخلوق سورے جی روز کا کہ اتی زائی نہ کر نہ کر میں سارے نہ تو کیا ون کر تو کیا یہ پر بھائی اج نے کہا نہ سلام کر وہ نہ سلامی تو کیا سلام دی جواب دم نہ سے ہے میں نہ مریدو چھو نہ پتہ یہ اوراج فتیہ چھو امیر کبیر صداو شتو ولی وزیب دی ملک دنیا تن سار کرمتا دنیا سن تم صداو شتو ولیو آخت وزیب جدمت کہ میں سن نیم جمع کرمی یل جمع کرن وہ سس کیا اوراج فتیہ پر آخ آخ ولیو سیون یم سن یم سن وزیب اگم بھلو سس آخ آخ ولیو سیون تم اس تو سلام کرم وہ سس کرنا سلام علیکم اے نادان چکر تیری بگڑی ولی عظمت چکر تیری بگڑی امیر کبیر سن عظمت شان یا اللہ اکبر کس کس مصراو یمئی کتاب اللہ اکبر سیرت شاہ ہمدان مدلل کتاب مصراو کشمیر کی تواریخ مصراو امیر کبیر ہم جت لوکن اور ادی فتیہیا زور زور پڑھن کی جا کیا جو تم نے پڑھی لوڑی مز گو کیا وقت امیر کبیر واپس گئی لوکو اس مسجد مز چالو کرم زور پڑ اوڑ آئے شیخ سید احمد کرمانی شیخ سید احمد کرمان یا اوڑ ایم یہ تھی یا اس ملکی کشمیر مز دکھ پڑن زور زور دم نے کیا جائز نہیں یہ نسا کیوں جائز یہ کریو سبا کرنا ہی من گئی دوست آر یہ گو بارہ ملہ کپیر گو بارہ ملہ شیخ خواب اچھنا ایک دو امیر کبیر امیس نیاز ہے بچ اے اے نادان آمنو کما آمن الناس یہ تھا پڑھا نہیں ایمان یہ پڑھے میری کہ ایران ایمان کی تھی مدور یہ بنیس کے وچ دبن ایمیس شو آسی آتی برو تم دبن جو سے اے احمدی کرمانی سکس بنیو مینیس ایجاز کا چیلنج کرن وہ ایمان چھین میں ایجاز جو تو رکانے کانے ایمان کی تھی مدور یہ بنیس کے وچ دبن ایمیس شو آسی آتی برو تم دبن جو سے اے احمدی کرمانی سکس بنیو مینیس ایجاز کا چیلنج کرن وہ ایمان چھین میں ایجاز جو تو رکانے والا کوئی نہیں شاید سمجھ کرمانی سے کالا کالا ہے واپس ان سری نگری چند تمام مردن سے اعلان کرن دبن چو قسم چو خدا اس پر قسم چو تم سنے یہ کہ یہ دپو چو یہ کریو جلدی چالو میں کرے امیر کبیر کا جلدی ختم یہ چکیر مز دیا نے دیا نے دیا سبحان اللہ مسلمانو آمینو تمام الناس رب چی دبن یہ تھے پر جن ایمان اس پر تے ملکی کشمیر کیو ولیو ایمان وانا ان کا اچھین کا چار انن چی یہ تھے پر کیا چھی ایمان یوں ہوئی جتم ایمان چھی یوں ہوئی یہ چھی ہمیں طریق انہوں یہ طریق ہمو بزرگانی دینو ایمان وائن دبیس تو وائن کر بدل کوئی بھائی رب چھی دفن یہ وقت یہ قبول کرن یہ وقت یہ واپس بچس لائن اگر نہیں میانن مومنن ہوئی بھائی پہ آ تمو سلمان وش وش یاد تھی بے پاپا یعنی مکہ لوکن اللہ تعالی نے آمینو کما آمنن نا اے لوکو ایمان نیو جتھے پر یت پر حضرت صدیق اکبرن ایمان توجہ دیو اے لوکو ایمان نیو جتھے پر یت پر حضرت فاروق اعظم ایمان اے لوکو ایمان نیو جتھے پر یت پر حضرت عثمان غنی ایمان اے لوکو ایمان نیو جتھے پر یت پر نبی سنگ یارو ایمان کیکن جتھے دعوت بڑی بڑی بات کہیں گے تو گیس نہ ایمان تو جو پتہ ہی ہو واپس پوچھو کیا ہو گیا تو وہ جو یہ کنٹا کے پودا شیمن تو تمہر رہا مرا انو منو کیا دو کما آمن سفہا کیا اشان و ایمان کی تھائی پڑی پڑی بیا وکوف ہو ایمان اچھ بھاوے کنٹا کی چا برابر رہا ایمان تو تمہر تداری پانے پھلی وچھ خدا یان دبو کی دپڑ نیو ایمان یز پڑو بکن نبی مون یز پڑ مون یم توی یم بیا وقوف گئی کلا دبو انو منو کیا اس مانو نا نبی جی دای پڑ کما من صبح یز پڑ بیا وقوف ابو بکر مون بیا وقوف کم اس مون نادان کم اس مون بڑی ونی وا انو منو کما من صبح کیا جی دای پڑ نو ایمان یز پڑ فاروق اعظم بیا وقوف ان ایمان ونیو بیا وقوف کمیس ونو وان فاروق اعظم اوسا بیا وقوف وان عثمان اوسا بیا وقوف مگر ایمو جب کسی پڑھن و ایمان یز پڑھ بیا وقوف و ایمان یز پڑھ کمتل و ایمان وشو یل بی یمیس کی جزوانا یمیس نادان اے نادان ایمانن کسی پڑھ یز پڑھ امیر کبیرن
دپن بانا جتھے بڑی ایمانی بڑے میرے کے بھی ہرن ایمان تمس تو نہیں ایمان ان کے وہ دپن پاک جتھے بڑے ایمان یہ بڑی مول ایمان یہ بڑ دپن بانا جتھے بڑی ایمان یہ بڑی مین بیو کو مول ایمان ونیو کنٹیکٹ چھ بڑا اچھا ایک دو بد قسمتی یہ چھ تم موجود کیا امام صاحب اس مسجد حاجی صاحب صاحب تو اچھا ایک دو کی شے بھی ایک لاکھ نفر کام کر اج تو یہ صاحب صاحب اس دفعہ تھا اور بلار گئی تم نے یاد پاو اللہ چھ کہ کیا ختم چھ میں گاڑی پڑی ہے کہ کیا والله چھ میں الفاظ وہ تو تم نے استعمال باور کے میں تم پڑھنا ونے پنس مالس ونوں سوز ونوں اللہ وچ ہم اون بیاو کو فاروق یز یہ چھ پنس مالس بیاو کو رب چھ جوان دعوت آمینو کما من الناس اے لو کو ایمان نیو چھ تھئی پٹ یت پٹ فاروق یز من ایمانو تے شی بو ان کے جوان دعوت ایمان ان کے تھئی پٹ یت پٹ ملک کشمیر کے اولیو ایمان اگر دانا چھو اگر مکین منافقن ان پر چھو اگر مکین یہود و نصارا ان پر چھو دل کر یہ سب کر سو ایمان قبول یوس ایمانو نے میری قدیرن یوس ایمانو نے حضرت سلطان العرش یوس ایمانو نے حضرت رشمائی صاحبن سو ایمان کر قبول چھوزنا کہو آج چھوزنا کہا چار مجھوان یل ایمن بیاو قوب دے پانن جا پانن جدن ایدادن بیاو قوب دے رب چھو واپس دیون جواب اللہ خبردار خبردار انہم ہم الصفحاء خبردار یم میانر مومن بندر بیوقوف چوانن خبردار الا انہم ہم الصفحاء یم ای چھتا کی بیوقوف رب چھو واپس وانن یم ای چھتا کی یوس امیر کبیر بیوقوف بنن ور سو چھپانے بیوقوف ریشمیر صاحب بیوقوف بنن ور چھپانے بیوقوف حضرت سلطان بیوقوف بنن ور چھ فاروق اعظم بیوقوف ونن وول چھ پانے بیوقوف پنن مسلمان جدا ایجاد بیوقوف ونن وول چھ کیا کن ولکن لا یعلمون لیکن یمن چھن عقل کام کر سچ بیوقوف یم پانے جما چھن کام کر یم چھ بیوقوف یمن دمی یم چھ لال بھی یمن دمی یم چھ نادان یمن دمی مین مومن بند چھن بیوقوف تو مسلمان عرض چھس کر آمینو کما آمنن نا ایمان نیو تتھائی پوٹ یت پوٹ میانیو ٹاکیو ایمان تو رب چھو جاپن اللہ الذین آمنو وعملو الصالحات ساری چن گاٹ اسمز کے ساری چن خسار اسمز کے ساری چن نقصان اسمز ہو کے ایمو البت اللہ الذین آمنو ایمو پوٹ پوٹ ایمانو آدھ کیا کرو ہوا عمل الصالحات بات کیا کرے بات کرے نیک کامیل کرے او مسلمانو نیک کامیل کی چھوئی جس سزات جزا نیک کامیل کی چھوئی بدل رب العالمین چھوئی فرماون یوم ایزی والوزن یوم ایزن الحق عملن ہم یہ وزن کرن چھو پوس قرآن چھوئی فرماون عملن ہم وزن کرن چھو ان تو نبی جو ظاہر کر بلکہ رب چھی واضح فرماون وال وزن یوم این یوم ایزن الحق نیت برا عملن وزن کرن کیا چھے اچھے نکا شک شبہ فاما من سقلت موازینو پس ان اس خوش قسمت اس عمل گوبی گچن نیکین ان پوتر گوب گچ فولائکا ہم المفلحون تیمن چھراب دفن یم چھو کامل کیا بھائی یم چھو واما من خفت موازینو یم اسوان یہ برائین ہوں یہ تگڑی پوتر گوب گچ آئی برائی زیادہ آشت ایمن چھی رب دفن اولائی کاللزین خسرو انفسم یم چھ نقصان تو گاٹ وات ناور پنیا نہیں پان یم چھن خدای اس گاٹ دیون کے یم چھ گاٹ دیون اللہ اکبر مسلمانوں اگر یقینی کامل چھو قیام دستر قطرکڑی پوتری کن وزنن پیان عملی سزا جزا کر یقین تو بروس ہو خولی مواہب لغنیا شریف مداری جن نبوا شریف یم یہ مطلعیو سب نمبر ذات کن ستس اج میلو تو مکمل روایت آرے فرمو آقا انامدار محمد الرسول فرمو قیامت ایک دو یلی عملی انتو اک شخص آئیس یہ مساجن مکمل عملہ یہ مساجن کافی نہیں کی مگر آنکھ نہیں کی ایشس پر جنگ چز گسنس
شبا شبا نیکی آشن سر رب رب یسائی بند وان کیا کرے وان دویس خدایا میری محلت بہم کنشی عمل بب ادین ایری عمل سار نکت آکھ نیکی چھ ساری کیا جا ساری عرض سوس کرن امی چھ ساری تو جا میکو توجہ آکھ نیکی چھ ساری ادین ایری نیکی سار نکت قسم خدا سن چھو دبن گوڑنک واج مالیسی شاباش خدا واج صلی اللہ علیہ تمن بزرگن عرض کہ اہرت حل یہ 15 اگست جمعہ کڑم کڑ 15 اگست جمعہ یہ بنیاد پہ کورمت کہ لوک آن بہت اگر 10 منٹ لیٹ گھن تیوا عرض چھس بہ کر یہ شکل نیر یہ نیکی ثارنی کھوز نیکی چھ ضرورت اکھ نیکی چھ ضرورت یہ ثارنی یل گھ گن واج پنس مالس نش کت واج اے ماں باپ سی اولاد یمہ سند باپت کیا کیا سب دنیا من کر اے مولا بچوز نا سی اولاد اگر مے دود کرن اس تو سین برداشت گسن اگر مے تکلیف واتن اس تو سین برداشت گسن ادس گوبرا کیا دل مے اس اکھ نیکی کم بحث گچھا کات یہ دیتا یہ قسم چون خدا اس حضور فرمو یہ مول دے بس گوبرا باچو سے پان موتا ای بو کیا نیکی دی مے وچھو مسلمانوں نبی سن کلام صرف تھوڑا وچھو ندی نبی سنو وفادارو دیندارو مسلمانو یہ مول دبس بہکے نے عمل دی ایدی نیرے نا امید گچھ فرمو نبی رحمت حضرت محمد رسول اللہ ایدی نیرے عمل سارن سارن وائٹی پنی ماجنش کوتھ وائٹ ماجد موچی بچو نا سوئی نچو یہ باپس راز روز سگڑا کرن وہ سیبی دار گسن سوسک نندر پرائیت سنن میں سو دوت دیون میں اس کلل دوت کرن سوسک خوشاری روزن رات وہ سو ودن یون سوسک خوشاری روزن رات میں اس بچ لگن سوسیم دوت دیون میں اس کوئی ضرورت کون تو سوسیم پیش گبرا کیا دلیل موجی آج چھم ضرورت آکھنے کی یہ آئی چھم پر نام یامال اگر آکھنے کی دی ہے وہ گچ اللہ مائی جب اس گبرا یہ نہ چھ دنیا یہ نہ چھ سرمکار یہ نہ چھ سجائیدات یہ کیا چھ ستگل آفتاب یہ کیا چھ کہری نائی یہ کیا عمل دی مائی بہت کہنے عمل دی توجہ پھر ماجی نشتی ناؤں میں یہ لوڑوں نہ امید گچی دی اٹی پنے نہ اولاد اے گبرو املا چھو پر اکھا دی تو پنے املو من بگا سا جنت نیچی دب نیز گمولا عمل میلی لکے کور دب یز عمل میلی لکے ایش پان محتاج ایش پان مجبور ایش پان کارسمن سے کیا مدد کرو ہوئی نیچو تین وفادار بائی تین وفادار ساری ان اور پھیرت لا جواب کرنے ساری مول دیتے پہ زبرا میں نہ کے قرآن چھو یہ منظر یہ تو گوڑ بیان کر یہ قیامت ہوگی منظر یوم یا پھر رول مارو من اکھی و امی و ابی و بنی و صاحبتی قرآن فرماون یوم یا پھر رول مارو یم دو انسان سلی یم دو انسان قرآن سمجھن والو قرآن بوجھو یوم یا پھر رول مارو یم دو انسان سلی من اکھی پنیس بائیس کرائیس قرآن دبن یوم یا پھر رول مارو من اکھی و امی دیکھ ہی نیسلی ماجی کترائے تھے اگر ماجی ضرورت پیس تھے اس نے مدد کرے و ابھی مالیس کترائے تھے و بنی پنن اولادن کی دی تک و صاحبتی یہ مز گروانی سے زندگی گزار مزاشن آرام حاصل کر مزاشن زندگی گزار و صاحبتی امس دی تک پنن سے پانس تھاڑی آرام یہ من کرن وفا
یل سرسی پھر دی لاچار گس نا امید گس پریشان گس اتی بچ سمکس شخصات یہ جاش پریشان یہ جاش حیران یہ دبیس شخصات سے کیا پریشان دبیس بیاز چھن عمل اکی نیچی پر بگتا مول تھی تم دکھ ماج تھی سنس ترائی مم کوڑی گیا یہ باپت عمر ڈائی کرم نچوز گیا یہ باپت لکن ملازمت ساڑم تمیس تھی گیا تم تھی تم دکھ تم دسم نے یہ آخ نہیں کی آئی بائن تھی گیا تمو تھی دسم نے کے ہم سائن گیا تمو تھی دسم نے کے رشتہ دارن گیا تمو تھی دسم نے اکی نہیں کی چم پر بگسا ہم دو بس اللہ اے آپ نیکی پر آسن والی تو بہت خوش قسمت چھو تو چکنا میون حال بوزن بچو سو انسان یہ میں پور نام اعمال اس میں اکی نیکی چھے تے چھے اکی نیکی پر میں چھو کور نام اعمال اس میں اچھا دب نے دل نے چھو چاہیو بہت قسمت ہی کہا جائنے کھوتا ہی گواری آج مگر بچو دبن اللہ اکبر دبن یہ شکل وجہ یہ مس اکی نیکی آش یہ دبیس اے انسان یہ مس اکی نیکی چھے پر رکھ نی آخ نیکی یہ لرلاو پنیم نیکی انسی تو جگہ چک سی جنگس تو جگہ چک دبن یہ نیکی یہ وہ دربار الہی اس اندر حالکہ روپ شی سوری حال زانن خدا دبیس اے میانی بند یہ مس اکی نیکی پر آس وان وان یہ نیکی کم دسی دبیس خدایا حلانی بندوس تمی سا دوست نام آما براز توجہ دھونی تھی یاد گیس نی جمال دعوت دینی یاد گی دین تنگو ٹائم تھا کئی لائی من رز کر یا ربا حلانی بندہ دوست تمی سا دوست اکی نیکی نام آما لسا تم دو براز سوئی گل جنتس میں چو جان نماز گس نی یہ سی نیکی دینی میں کا یہ لیتا مال یاک نیکی جسی یل نیچہ ماج آخ نیکی جسی یل نیچہ بھائی آخ نیکی جسی یل نیچہ کوڑی اوت اولاد آخ نیکی جسی میری سارے چھپر میں کل دی رات میں چھو جان نماز گسن تو گسنوی رات سوئی نی آخ نیکی اللہ اکبر یہ دے پیل رکی کائنا اے نیکی انن والدہ گوڑن ان سوئی ستراون پانل بروڑ جمتس پد گسن اللہ اکبر رحمت خدا بہانا می جوئے خدا اسی رحمت نہ چھو روپی سارن کے خدا اسی رحمت اس چھو بہانی ضرورت دب نے اس گس کے دن چھو وفا دیری کری بڑھ گر سوئی جنت اس گس ان پد گئے چھو گس حضور فرمو بیا کھائی امیس یلی عملیم توب یمیس گچن دشوائی پوتری برابر بیدی ہم کتنی کی ہم امیس ایوان اے انسان نہ چک سی جنتی نہ چک جاننی سی کیا کرے کی گش حیران دبیس گست سی کیا کرے کی گش حیران یہ توی پریشنی مل گش امیس تی نظر پنیس مالیس کن امیس مول جہنم اس گون بیز نظر ایم سنیس مالیس نیو اللہ جہنم اس یہ دے ملائکن میری اگس نبار گاہی لائیم اس یہ دے خدا یہ تسکن گیس ایجی دے بیس ای ربا بوش میون مول چی گسن جہنم اس کن یہ متراون جہنم اس کے دے بیس اد کیا دے بیس انگ بدل دی میں دوگن عذاب دوگن دی مذاب مگر میون مول راون جنت اس پروردگار دیکھو دنیا اس میں دبیا ہوئی تھی میں امسن وفاداری کرنا گرد نہ ول وائن لوگ یہاں سے جاز بکا ول یہ آخ سکنڈ آز آخ سکنڈ بس زمین ارزم آخ سکنڈ آخ سکنڈ